बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान नाज़रीन। आज 21 जून है। अल्टीमेट पावर जब भी किसी के पास आती है तो उसका फिर मिसयूज़ होता है। और पाकिस्तान में अगर आज 75 साल बाद हम यहाँ खड़े हैं और हम आइन और कानून की ये सोच रहे हैं कि जी पाकिस्तान में क्या आइन और कानून की हुक्मरानी है या कोई और कानून पाकिस्तान में लागू है। पाकिस्तान में 4 मार्शल लॉ लगे हैं जी और 35 साल एक जमहूरी निज़ाम रहा है और आज तक यही फैसला नहीं हो पाया कि जी पाकिस्तान को चलाएगा कौन, क्या कोई जमहूरी जो हुकूमत है वो चलाएगी या जो है वो डंडे का कानून चलेगा जैसे कि आपके सामने है। अब आज जो है पाकिस्तान के जो साबिक चीफ जस्टिस हैं उन्होंने एक पिटीशन दायर की है सुप्रीम कोर्ट में, और जो उसमें उन्होंने रिमार्क्स यानी कि लिखी है वो पिटीशन वो आपके सामने रखेंगे। आप हैरान हो जाएंगे कि पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने क्या लिखा है उसमें। बड़ी जो है वो उन्होंने बेसिकली तमाचा मारा है पाकिस्तान के आइन और कानून के निज़ाम के ऊपर और पाकिस्तान के तमाम इदारों के ऊपर। वो क्या कहते हैं वो आपके सामने रखेंगे। IMF के हवाले से हमारे जो इसहाक डार साहब हैं, जो अभी कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह रहे थे कि जी मैं IMF को देख लूँगा, IMF हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर रहा है, हम IMF के बगैर भी चल लेंगे। अब जो है बाकायदा मिन्नतें तरले प्रोग्राम दोबारा से शुरू हो गया और पिछले 7-8 महीने से इनका यही काम है। एक दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि जी हम IMF से बिल्कुल भी जो है नहीं डरते हैं, मैं 25 साल से IMF को देख रहा हूँ, और दूसरे दिन ही जो है फिर मिन्नतें तरले प्रोग्राम शुरू कर देते। तो IMF ने बेसिकली पाकिस्तान की नाक से लकीरें पिछले 7 महीने में निकलवा दी और अब दोबारा से इस हुकूमत की निकलवा रही है। इसहाक डार साहब जो है अमेरिकी सफीर को अलग फ़ोन कर रहे हैं। हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं आज वो फ्रांस के दौरे के ऊपर चले गए हैं, उसके हवाले से क्या डिटेल्स हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। कुछ पॉलिटिकल जो कारकुनान PTI के पकड़े हुए हैं उनके हवाले से भी खबरें हैं। साबिर शाकिर साहब के हवाले से भी बड़ी एक अहम खबर है। परवेज़ इलाही साहब के हवाले से भी कुछ अहम अपडेट्स हैं। इमरान खान साहब आज दोबारा अदालतों में पेश हुए हैं और उनकी जो ज़मानत है वो मंजूर हो गई है। अब क्या ईद से पहले इमरान खान साहब को अरेस्ट कर लिया जाएगा? बातें तो बहुत ज़्यादा हो रही हैं। इस हवाले से भी कुछ अहम डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। तो सबसे पहले जी अल्टीमेट पावर पाकिस्तान के अगर आज हालात यहाँ खड़े में ना तो ये सिर्फ इसे अल्टीमेट पावर का ही कसूर है। और पाकिस्तान में पिछले 1.5 साल से जो हो रहा है, जिस तरह की इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, जिस तरह माओ बहनों को जो है वो घरों में घुसकर चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है। ठीक है, आप PTI के MNAs MPOs को उठाएं, लेकिन उनके बच्चों को, उनकी जो बेगमात हैं, आप देखें उस्मान डार साहब की जो वालदा हैं उनके साथ बदतमीजी की गई। अभी बेबहा वाक़या जो हैं वो डेली बेसिस के ऊपर आ रहे हैं। तो ये जो एक अल्टीमेट पावर है ना जी, अब साबिर शाकिर साहब के घर जो है रात को वो पिछले 14 माह से पाकिस्तान में नहीं है और ये सोच कर जो है कल रात छापा मारा गया। रात को जो है वो वीडियो डाले, वो कहते हैं जी कि आए हैं, उन्होंने घर का दरवाज़ा तोड़ा है, फिर अंदर घुसे हैं और एक क्लाशनकोव जो है वो साबिर शाकिर के घर से बरामद कर लिए। ना उनके बच्चे यहाँ हैं और ना वो खुद यहाँ, वो पिछले 14 महीने से पाकिस्तान से गए हुए। अगर यहाँ होते तो शायद उनकी ज़ुबान भी जो है वो कब से बंद कर दी जा चुकी होती और कब से जो है वो भी जैसे मिसिंग पर्सनस वाली एक कहानी होती है वो चल रही होती। जैसे कि इमरान रियाज खान साहब हैं, तकरीबन 1.5 माह से ऊपर होने वाला है, कह रहे थे कि जी वो मिल जाएंगे, सामने आ जाएंगे। अब उनकी जो नेक्स्ट समाअत होगी उस पर पता चलेगा, लेकिन अभी तक जो इमरान रियाज खान सामने नहीं है। अरशद शरीफ साहब के हवाले से जो हुआ और उस केस की जो तहकीकात हैं वो कहाँ पहुँची, इमरान खान के ऊपर कातिलाना हमला हुआ, वो कातिल कहाँ से आया था, किसने उसको ये सब कुछ करने का कहा था, वो सब कुछ आपके सामने है। तो ये यहाँ पाकिस्तान में जी ये जो अल्टीमेट पावर है ना, ये सिर्फ डंडे का कानून है और जो है सिर्फ अपने मुफादात। हाँ, अगर इस अल्टीमेट पावर का इस्तेमाल आवाम की भलाई के लिए होता तो पाकिस्तान आज कहाँ का कहाँ पहुँच चुका होता। और हमसे जिन मुल्कों ने कर्जे लिए आज़ादी के बाद, आज वो जो है पूरी दुनिया को नकेल डाल के रखे हुए हैं और पाकिस्तान जो है आज भी 1 अरब डॉलर के लिए IMF के तलवे चाट रहा है। 7 अरब डॉलर का जो है 6.5 या 7 अरब डॉलर का IMF ने हमें कर्जा देना है। और पिछले 1 साल में इस हुकूमत की कारकर्दगी ये थी कि पाकिस्तान की मैशत को सिर्फ इन्होंने 2 चीज़ों में, एक्सपोर्ट में और रेमिटेंसेज में जो है नुकसान पहुंचाया है। और इसहाक डार साहब जो है अब वो अमेरिकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम से IMF के प्रोग्राम की बहाली के लिए मदद की दरख्वास्त करें। इसी तरह बरतानिया के सफीरों के साथ वो लगे हुए कि जी आप हमारे लिए कुछ मेहरबानी करें। अब हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं वो आज फ्रांस के 2 रोज़ा दौरे के ऊपर रवाना हो गए, जहाँ वो न्यू ग्लोबल फाइनेंशियल पैक्ट के हवाले से 22 और 23 जून को पेरिस में होने वाली सरबराही कॉन्फ्रेंस में IMF की MD जो है क्रिस्टियाना जार्जियो से मुलाकात भी उनकी मुतवक्किल है और वहाँ उनसे वो तरले मिनते जो है प्रोग्राम करेंगे कि जी आप कुछ मेहरबानी करें। इससे पहले वज़ीर आज़म साहब ने वैसे एक फ़ोन भी किया है, 2 खतूत भी, 3 खतूत भी उनको लिख चुके हैं, लेकिन उन्होंने मुँह नहीं लगाया है।
اب یہ ان کا تو حساب ایسا ہے کہ جی جیسے یہاں فون کیا، تھوڑی سی منتیں ترلے کی اور جو ہے اپنا کام نکلوا لیا۔ شہباز شریف صاحب نے پچھلے آپ دیکھیں نا کہ یہ منتیں ترلے سماجتی تھی نا، جو دوبارہ سے حکومت میں آ گیا، NRO بھی مل گیا، ورنہ ایک بندہ جس کے اوپر ایک دن بعد جو ہے فرد جرم عائد نہیں ہو اور اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان کا پرائم منسٹر بن جائے، تو یہ کیا تھا؟ یہ ترلے منتیں سماجت تھی نا، تو یہ اسی کے عادی ہیں۔ اور اب یہ باہر بھی وہی چاہ رہے ہیں کہ جی ہم شاید منتیں ترلے کریں گے تو کام بن جائے، لیکن منتیں ترلے کرنے سے کام نہیں بنے گا۔ IMF کے کچھ اصول ہیں، کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، انہیں پتہ ہے کہ پاکستان تو پہلے ہی اپنا قرضہ جو آلریڈی انہوں نے لیا ہوا ہے، ان میں تو وہ واپس کرنے کی اہلیت نہیں ہے، تو میں ان کو نیا قرضہ دوں گا، اور پھر ان کی حکومت کا بھی کوئی نہیں پتہ ہے، یہ بھی اگلے سال ان کی حکومت ہوگی یا نہیں ہوگی، پاکستان میں الیکشنز ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یا مارشل لا لگ جائے گا، پتہ نہیں کیا ہونا ہے اس ملک کے ساتھ، تو ہم اس کو مزید پیسہ کیوں دیں؟ آلریڈی جو انہوں نے لیا ہوا ہے وہ تو واپس کرنے کی ان کی اہلیت نہیں ہے۔ تو یہ جی اس ٹائم حالات ہیں۔ عمران خان صاحب جی آج عدالت میں پیش ہوئے ہیں، ان کی جو کل ایک وارنٹ جاری کیا تھا ان کو گرفتار کرنے کا، اس میں بھی ضمانت ہو گئی ہے، اور آج اس کے ساتھ ساتھ ایک اور وارنٹ گرفتاری تھے جو ان کے نکلے ہوئے تھے، وہ ان کے وکیل نے پیدا کروایا اور اس میں بھی ان کی ضمانت ہو گئی ہے۔ تو اب 7 جولائی تک عمران خان صاحب کے پاس جو ہے وہ عبوری ضمانت ہے، اور اس سے پہلے ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ ویسے پلان بنے ہوئے ہیں کہ عمران خان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا جائے، کیونکہ لندن پلان کا حصہ ہے۔ نواز شریف صاحب کی واپسی کے لیے بھی جو ہے وہ تیاریاں تیز کر دی گئی ہیں، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پوری ٹیم کے ہمراہ گئے ہیں، اور وہاں سے انہوں نے لندن بھی جانا ہے، بڑے بھائی جان سے ملنا ہے، اور ان کی تیاریاں جو ہیں وہ بڑی زور و شور سے چل رہی ہیں۔ تمام معاملات جو ہے ان کو سیٹ کیا جا رہا ہے، منتیں ترلے بھی کیے جا رہے ہیں، لیکن یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جی نواز شریف صاحب جیسے عمران خان صاحب کے نام کے اوپر جو ہے وہ لکیر لگائی گئی ہے، اسی طرح نواز شریف صاحب کے نام کے اوپر بھی لگائی گئی ہے۔ اب پاکستان میں یہ بڑا کنسیپٹ ہے جی، اور ایک یہ بڑا جو ہے بات ہوتی ہے کہ جی نام کے اوپر لکیر لگا دی گئی۔ کیا پاکستان میں اس کا مطلب کوئی قانون نہیں ہے؟ کون ہے جو نام کے اوپر لکیر لگا دیتا ہے؟ کون ہے جس کی مرضی سے وزیر اعظم بنتے ہیں؟ اور ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہاں تو یہ صرف مفروضے ہیں یا پھر ان میں واقعی کچھ حقیقت ہے؟ آپ دیکھیں نا کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم بن گئے، ایک دن بعد جو ہے ایک بندے کے اوپر فرد جرم عائد ہونی اور وہ پاکستان کا وزیر اعظم بن جاتا ہے، پھر وہ NRO بھی لیتا ہے، اور پھر جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے اور جو ڈیلیں ہوئیں اس دور میں، جس طرح نو کانفیڈنس موشن آیا، اور جس طرح تمام تجزیہ نگار اور بڑی بڑی جو ہیں رپورٹس، ایون کہ ان کے اپنے لوگ شاہد خاقان عباسی جیسے جو کہ پاکستان کے سابق پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے یہاں تک کہا کہ جی نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتی۔ پھر وہ نو کانفیڈنس موشن کامیاب ہوا، پھر شہباز شریف صاحب جو ہیں وزیر اعظم بنے، پھر NRO بھی پورا ہو گیا، اور عمران خان صاحب کے دور میں عمران خان صاحب کہتے رہے کہ جی مجھے باجوہ صاحب یہ کہتے تھے کہ جی آپ NRO کو دے دیں، ان کو آپ چھوڑیں، آپ احتساب کو چھوڑیں، آپ ملک کو آگے لے کر چلیں۔ تو یہ ساری باتیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ تو پاکستان میں جی یہ لکیریں جو لگتی ہیں نا، یہ ختم ہونی چاہیے۔ پاکستان کو آئین اور قانون کے تحت اور ایک جمہوریت جس کا راگ الاپا جاتا رہا ہے پچھلے 35 سال سے کہ جی پاکستان میں جمہوریت ہونی چاہیے، اس کو پھلنے پھولنے دینا چاہیے، کانسٹیٹیوشنز کو اپنی حدود کے اندر رہ کر کام کرنا چاہیے۔ اب جو پاکستان کے سابق چیف جسٹس ہیں جواد ایس خواجہ صاحب، انہوں نے جو سپریم کورٹ میں ملٹری کورٹس کے خلاف پٹیشن دائر کی ہے، وہ پٹیشن کے جو پوائنٹس ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ دس کیس از آلسو اباؤٹ پاور فلوئنگ فرام دا بیرل آف اے گن۔ وہ کہہ رہے ہیں یہ جو کیس ہے یہ پاور فلوئنگ ہے گن کی بیرل میں سے جو ہوتی ہے۔ اٹ از اباؤٹ دا پاور آف دا آرمی، یہ پاکستان کی جو آرمی ہے اس کی پاور کے بارے میں ہے۔ دا آرمی کنٹرول بزنس اینڈ لینڈ، اٹ ہیز ایکسرسائز پاور اینڈ انفلوئنس آور پولیٹیکل ڈسپینشن، اٹس پاور اینڈ ریچ ایکسٹینڈیڈ فار بیونڈ اٹس کانسٹیٹیوشنل رول۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اٹس پاور اینڈ ریچ ایکسٹینڈیڈ فار بیونڈ اٹس کانسٹیٹیوشنل رول، کہ ان کی جو پاور ہے وہ بہت زیادہ جو ہے بڑھ چکی ہے، ان کی جو کانسٹیٹیوشن رول ہے اس سے بھی بہت زیادہ ان کی پاور جو ہے بڑھ چکی ہے۔ اف نوٹ اے اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ، اگر پاکستان جو ہے اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ نہیں ہے، اٹ از ریگارڈیڈ ایز این انٹائرلی ڈسٹنکٹ فرام دا گورنمنٹ ریفر ٹو ایز دا اسٹیبلشمنٹ۔ The question of our civilian institution, including this court, is whether the militarization of justice will be endorsed. Are we as a nation to march backward in the time within banners flying and drum beating to all tunes؟ کیا ہم لوگ واپس جا رہے ہیں ڈھول بجاتے ہوئے کہ جی ہم جو ہے یہ کون سا کانسٹیٹیوشن ہے؟ کیا ہم لوگ جو ہے تالیاں بجا رہے ہیں کہ جی یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں، اور جو ہے ہم بڑے ہلے گلے کر کے جو ہے واپس کی طرف جائیں؟ اور ڈو وی سی اے بیٹر ٹمارو ود پبلک آفس ہولڈرز اینڈ انسٹیٹیوشنز آپریٹنگ ود ان کانسٹیٹیوشنل اسائن ڈومینز، یا ہمیں جو ہمارے کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو اپنے ڈومین میں رہ کر جو ہے کام کرنا ہوگا؟ تو یہ انہوں نے لکھا ہے اور کہا کہ جی آرمی ایکٹ کے تحت جو یہ چلانے کی باتیں کی جا رہی ہیں یہ بالکل کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے اور آئین اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ یہ جی صورتحال ہے پاکستان کی۔ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ منت ترلے پروگرام کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں جو ہے وہ IMF جو ہے قرضہ دے دے۔ پرویز الہی صاحب کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے کیونکہ وہ ڈٹے ہوئے ہیں
اور جو ہے جب تک پریس کانفرنس نہیں کریں گے تب تک وہ پاک صاف ہو کے باہر نہیں آئیں گے. پھر ان کا 9 مئی کے واقعات میں بھی کوئی تعلق نہیں ہوگا. جتنے لوگ جنہوں نے چھوڑ کر جو ہے IPP میں جو ہے وہ داخلہ لیا ہے, جماعت میں جو بنائی گئی ہے, اور استحکام جنہوں نے لانا اسٹیبلش کرنا ہے, جنہوں نے پاکستان کو آپ کو سمجھ سکتے ہیں, تو وہ لوگ سارے پاک صاف ہو گئے ہیں. جو لوگ ابھی عمران خان کے ساتھ ہیں انہوں نے سب کچھ کیا, منصوبہ بندی بھی کی ہے, اور جو ہے انہوں نے حملہ بھی کیا ہے, وہ دہشت گرد جماعت بھی ہے, اور عمران خان کے اوپر جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت مقدمے بھی چلائے جا سکتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے اور دعا کی جا سکتی ہے, لیکن انشاءاللہ پاکستان بہتری کی طرف جائے گا اور ضرور جائے گا. اللہ پاکستان کا ہمیں ناصر. ابھی تک کے لیے اتنے, اپنا چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.